بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خیر و عافیت سے رکھیں۔ ناظرین کرام، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چھوٹے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، اللہ خوش رکھیں، آمین۔ جملہ مصائب سے نجات اور مقاصد کے حصول کے لیے ایک مجرب نسخہ۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ کو مصیبت سے نجات اور حصول مقصد کے لیے تلقین فرمائی کہ کثرت کے ساتھ یہ پڑھا کریں، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ ترجمہ: گناہوں سے بچنے اور نیکی پر لگنے کی طاقت صرف اسی عظیم بلند و برتر ذات کی طرف سے ہیں۔ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ دینی اور دنیاوی ہر قسم کے مصائب اور مضرتوں سے بچنے اور منافع و مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے اس کلمے کی کثرت بہت مجرب عمل ہے، اور اس کثرت کی مقدار حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ نے یہ بتلائی ہے کہ روزانہ 500 مرتبہ یہ کلمہ لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھا کریں، اور 100 مرتبہ درود شریف اس کے اول و آخر پڑھ کر اپنے مقصد کے لیے دعا کیا کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چھوٹے سے غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اللہ خوش رکھیں۔